जीना अपना मरना बस उसी चौखट पे है। हम कहाँ सरकार जाए आपके होते हुए, हम कहाँ सरकार जाए आपके। अजीज़ान गिरामी वक़ार, खौफ दिल से निकालो, खौफ दिल से निकालो। शर्म हया उससे करो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में गुनाह की तरफ तुम्हें ले जाए और उससे दूर करे। उससे शर्म हया ना करो जो तुम्हें अल्लाह से करीब करने वाली है। जैसे लोग रहमानी हया और है, शैतानी हया और है। रहमानी हया, शैतानी हया। शैतानी हया जो तुम्हें नेकियां करने में रोक लगाती है, रहमानी हया वो है जो गुनाह करने में आती है। रहमानी हया आनी चाहिए। तुम फख्र से कहोगे कि मैं मुसलमान हूं, तुम फख्र से कहोगे मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुलाम हूं, और यही तुम्हारी गुलामी तुम्हें फिर से इज्जत के मकाम पर ला सकती है, फिर से तुम्हें ऊपर ला सकती है, उरूज और इर्तिका पैदा कर सकती है। इकबाल ने क्या ही बेहतर कहा, उन्होंने जिंदगी भर यूरोप के दौरे, जर्मन के दौरे, बहुत सारी जगहों पर देखा, और वापस आकर के अपनी कौम को जो मैसेज दिया वो यही था कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे। इलाज तुम्हारा यही है, इलाज तुम्हारा यही है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा करो। उनकी जिंदगी पाक का एक एक गोशा हमारे लिए रहमत से भरा हुआ है। अगर रसूल पाक के हम रोजे बयान करते हैं, रसूल पाक की अगर हम नमाजें बयान करते हैं, रसूल पाक का उम्मत के रोना हम बयान करते हैं, रसूल पाक की अताएं हम बयान करते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोहब्बत से लोगों से मिलना जुलना बयान करते हैं, तो रसूल पाक का जिहाद बयान करने में क्या दिक्कत है, क्या हरज है? ऐ मेरे अजीजों, रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जितने जिहाद और गज़वात में शिरकत फरमाई, आज भी दर्द होगा कुछ लोगों को, तकलीफ होगी। ये इसलिए तकलीफ होगी, मैं आपको बताऊं, बहुत दिनों तक जब बीमारी चढ़ जाती है, कैंसर जल्दी जाता नहीं, कीमोथेरापी करनी पड़ती है, और कीमो में बहुत दर्द होता है। बहुत सारे लोगों ने जहनों पर यह बात डाल रखी है कि अचानक तब्दीली की यह बात कैसे आएगी, कैसे हम ये कहेंगे आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिहाद, लफ्ज बदलते हैं, कुछ छुपा करके दूसरा करते हैं। अजीज़ान गिरामी, बात ये जो कंप्रोमाइज की आ रही है, हुजूर की सीरत छोड़ रहे हो तुम, हुजूर को बयान करना छोड़ रहे हो तुम। अभी एक गांव में गया था, वहां पर एक साहब कान में बोलने लगे, हज़रत सब लोग आपको सुनने के लिए आए हैं, आधा घंटा 1 घंटा आप कुछ बोलें, लेकिन एक मेरी रिक्वेस्ट है हज़रत, ये शहादत पे मत बयान कीजिए, शहादत वगैरह पे मत बयान कीजिए। कहा क्यों? कहा नहीं, वो लोग फिर ये समझेंगे कि आप सबको जंग में लेके चले जाएंगे। यानी ऐसी सोच बनी हुई है क्या मैं जंग में ले जाने की बात कर रहा हूं? ऐ मेरे अजीजों, मैं उन साहब से कहा अच्छा इमाम हुसैन की शहादत बयान करूं या नहीं करूं? उन्होंने कहा नहीं वो तो चलता है, वो तो सुनना ही है हमको। मैं कहा तुम क्या खाक सुनोगे, करबला की बातें सुनते सुनते तुम बुज़दिलों की ये बात ही नहीं है कि करबला को सुनो। इमाम हुसैन की शहादत तो सुनते हो रो रो करके, लेकिन अपने घर में किसी हुसैन को पैदा होने की तमन्ना भी नहीं करते। उस वक्त तुम्हारे बच्चे हुसैन आजम के किरदार को अपनाएंगे जिस दिन तुम अपने बच्चों को यह बयान करोगे, एक तरफ 82 लोग थे, एक तरफ 22,000 थे, तब भी डट करके अगर कोई बोल रहा था वो रसूल का नवासा बोल रहा था। ये किरदार बताओ ना, ये किरदार बताओ। खाली ये बताते हो कि मारे गए, उनके बच्चे तोड़े गए, काटे गए, अरे ये बताओ कि 22,000 के सामने डट कर जो बोल रहा था वो हुसैनी किरदार। आज जरूरत है कौम को, आज जरूरत है। आशिकाने मुस्तफा कभी न तादाद देखते हैं न ताकत देखते हैं। सिद्दीक अकबर जैसा कोई हो जो 50,000 के मजमे में भी जाकर के यहूदी को गुस्ताखी खुदा पर थप्पड़ रसीद कर सकते हैं, और उन्हें खौफ नहीं इस बात का कि 50,000 लोग मुझे मारेंगे, नहीं, बल्कि यहूदियों के मजमे में उसको पकड़ लिया कि तू मेरे रब की शान में कैसे गुस्ताखी कर रहा है। उसने मारा नहीं, हुजूर की बारगाह में उनको पकड़ करके लाया और कहा कि अबू बकर को कैसे तुमने परवरिश किया, तरबियत किया, ये तो मुझे थप्पड़ रसीद किया सारे लोगों के सामने। यहूदियों का आलिम शिकायत लेकर आया, हुजूर ने पूछा अबू बकर कैसे तुमने मार दिया इतने बड़े मजमे में? कहा
اے اللہ کے نبی یہ رب کی شان میں گستاخی کر رہا تھا، یہ کہہ رہا تھا مسلمانوں کا خدا غریب ہے، مسلمانوں سے قرضہ لیتا ہے۔ اس یہودی نے انکار کر دیا، نہیں میں ایسا نہیں کہہ رہا تھا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، میں تو کہہ رہا تھا خدا بڑا غنی ہے، مسلمان فقیر ہیں، میں خدا کی شان بیان کر رہا تھا۔ بدل دیا، اور اس جھوٹے کی گواہی میں سارے یہودی جھوٹے بھی کھڑے ہو گئے، سب کہنے لگے ہاں ہمارے عالم صاحب تو ایسے ہی کہہ رہے تھے، ایسے ہی کہہ رہے تھے۔ جب ایک جھوٹا کھڑا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بہت سارے جھوٹے بھی کھڑے ہوتے ہیں، جو کہہ رہا ہے وہ سب صحیح کہہ رہا ہے۔ جیسے آج ہم اپنے ملک میں دیکھ رہے ہیں، ایک پاگل بولتا رہتا ہے اور بہت سارے انت بخت کہتے ہیں سب صحیح کہہ رہا ہے، سب صحیح کہہ رہا ہے۔ ارے یہ تمہیں چوہا بنا دے تو بھی صحیح ہے، کتا بنا دے تو بھی صحیح ہے، گدھا بنائے تو بھی صحیح ہے۔ خیر یہودیوں کی یہی صفت تھی، سب جھوٹی گواہی دی ہے۔ حضور نے فرمایا ابو بکر تمہارے پاس بھی کوئی گواہ ہے کہ تم نے گستاخی خدا سنا اور مارا؟ کہا میں اکیلا تھا، کوئی نہیں ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، اب فیصلہ جو کیا جاتا ہے وہ ایویڈنس کے اوپر کیا جاتا ہے نا، آدھار ثبوتوں کے آدھار پہ کیا جاتا ہے، لیکن میرے عزیزو اسی وقت قرآن کی آیت نازل ہوئی، اللہ نے آیت نازل کی، لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، بے شک اللہ نے سن لیا ہے ان کی بات کہ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں۔ ابو بکر صدیق کی گواہی دینے پر کون آیا؟ خود خالق کائنات آیا۔ جب حق بات پر کوئی ڈٹ جائے تو اس کی حمایت اللہ کی طرف سے آتی ہے، رب ذوالجلال کی طرف سے آتی ہے، رسول مختار کی طرف سے آتی ہے۔ عزیزان گرامی وقار، میں آپ سب سے یہی گزارش کروں گا کہ بعض لوگ ہمیں یہ بھی کہتے ہیں ہمیں اپنی زندگی اب کتنی بچی ہے معلوم نہیں، مجھے بھی نہیں معلوم باقی کتنا جینا ہے، جو کچھ دیکھنا تھا سب دیکھ لیا گیا ہے، میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ اب مرنا ہے تو ڈوب کر کے کیوں مریں، مرنا ہے تو پاؤں رگڑ کر بستر پر کیوں مریں، اگر مرنا ہی ہے تو نام محمد پکار کر کیوں نہ مریں، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں نام محمد سے اجالا کر دے۔ ہم نے یہ سنا ہے ہم سے پہلے بھی لوگ مارے گئے ہیں، ہم سے پہلے بھی لوگ کاٹے گئے ہیں، ہم سے پہلے بھی لوگ قتل کیے گئے ہیں، کچھ ایسے بھی عاشق ہیں جن کو دار پر چڑھایا گیا ہے، پھانسی کے پھندے پر لٹکایا گیا ہے، لیکن وہ اب تک ہمارے مجمع سے مرے نہیں ہیں۔ اب بھی ان کا تذکرہ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ایک کفایت علی کافی تھا جو پکارتا تھا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا۔ اور اسی نے یہ پکار کر کے کہا تھا سب فنا ہو جائیں گے حشر تک لیکن کافی نعت حضرت کا زبانوں پر چلن رہ جائے گا۔ مارا ہے نا ان کو، قتل کیا ہے۔ کفایت علی کافی مجاہد آزادی ہیں، آزادی کا دن آ رہا ہے 15 اگست، اس سے پہلے میں اپنا کفارہ ادا کر لوں۔ اس علامہ کفایت علی کافی کو مراد آباد کے چوراہے پر پھانسی دی گئی، مر گئے، ختم ہو گئے۔ ارے تمہاری نظروں میں مرے ہوں گے، تمہاری نظروں میں قتل ہوئے ہوں گے، لیکن مولا تعالیٰ نے آج تک ہمارے دلوں میں زندہ رکھا ہے۔ ہاں اب نتیجہ میں آپ کو بتاتا ہوں، جو لوگ مائنورٹی اور میجورٹی کے فرق کو گناتے رہتے ہیں، بار بار مصلحتوں کی بات کرتے ہیں، چند مہینے پہلے میں نے آواز لگائی تھی اٹھو نام مصطفیٰ پر اٹھو، حضور کے لیے اٹھو اور اپنی آوازیں بلند کرو، چاہے تم گھر کے 4 فرد بھی کیوں نہ ہو۔ مدینے کی ایک عورت 1.5 سال کا بچہ حضور کے لیے لا سکتی ہے تو ہماری یہ جوان کس کام کے ہیں؟ ہم نام مصطفیٰ کے لیے آواز ضرور اٹھائیں گے، لیکن کچھ علماء کچھ دانشوروں نے یہ کہا تھا نہیں مولانا حالات ایسے ہیں کہ ہم اقلیت میں ہیں، مائنورٹی ہے، ہماری تعداد کم ہے۔ پھر مجھے بات آ جاتی ہے بڑے ادب سے، ہمارے بڑوں کی بارگاہ میں بڑے ادب سے، ہم بدر کی تاریخ دیکھتے ہیں وہاں بھی ہم مائنورٹی میں تھے، احد میں دیکھتے ہیں وہاں بھی مائنورٹی میں تھے، خندق میں دیکھتے ہیں وہاں بھی مائنورٹی میں تھے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ کربلا میں جتنی مائنورٹی میں تھے اتنے کبھی نہیں تھے، ایک طرف 82 ہے دوسری طرف 22,000، اس کو کون سی مائنورٹی میجورٹی کہا جائے؟ اس وقت حسین اعظم کو کوئی مشورہ دینے والا ایسا کیوں نہیں آیا؟ آپ بہت کم تعداد میں گھر میں بیٹھے 22,000 کا کہاں مقابلہ کریں گے؟ حسین اعظم جانتے تھے آج میں 82 کو لے کر جاؤں گا، ہو سکتا ہے میرے بچے قتل ہو جائیں، ہو سکتا ہے میرا خاندان تباہ ہو جائے، لیکن حسین کو یہ معلوم تھا قیامت تک اگر جھنڈا لہرائے گا تو حسین کا لہرائے گا،
کہاں ہے یزید؟ نہ قبر معلوم، نہ تخت معلوم، نہ گھر معلوم، نہ اولاد معلوم. ہاں ناجائز اولاد ہو سکتی ہے لیکن اب تک نسل پتہ نہیں ہے. لیکن حسینی سادات ہر چپے چپے میں نظر آتے ہیں. جس کے بچوں کو تم نے چن چن کر کے مارا تھا، آج آؤ میرے ساتھ نکلو، پوری دنیا کے ہر شہر میں کوئی حسینی سید زادہ ضرور دکھے گا، حسینی سید زادہ ضرور ملے گا جو رسول پاک کی خوشبوئیں لوگوں میں بانٹ رہا ہے. آج بھی بانٹ رہے ہیں، سادات کی کمی نہیں ہوئی. تو اس کا مطلب یہ نکلا مائنورٹی میں ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تھوڑی دیر کے لیے اگر جان جاتی ہے تو جانے دو، اس لیے کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اے نوجوانوں، تمہاری اگر اللہ تعالیٰ نے امانت کے طور پر جانیں دی ہیں، خون دیا ہے، اس نے تمہیں بچپن سے پالا، ماں کی گود میں پالا، جوانی میں پالا، تمہاری حفاظت کی، مفت سانسیں دی، رزق دیا، ہوا دیا، سب کچھ دیا. اگر اس کے دین کی خاطر یہ چھوٹی سی جان کا نذرانہ اگر چلا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر ہمارے اندر عشق ہو تو ویسا ہونا چاہیے جیسے بریلی کے تاجدار کا ہو، جس نے یہ کہا تھا کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا. اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں؟ کروں تیرے نام پر جان فدا یا رسول اللہ، میں اپنی جان قربان کرتا ہوں. نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا یا رسول اللہ، دو جہاں بھی میں آپ پر فدا کر دوں گا. دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. میں فدا کرنا چاہتا ہوں پورے جہانوں کو. دو ہی جہان ہے مشہور یا رسول اللہ، اگر کروڑوں جہان ہوتے تو سب آپ پر وار دیے جاتے. یہ ہے عشق، یہ ہے محبت. عزیزان گرامی وقار، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف ہماری زندگی کا عین مقصد ہے. الا لا ایمان لمن لا محبت لا، الا لا ایمان لمن لا محبت لا. آگاہ ہو جاؤ، خبردار ہو جاؤ، اس کا ایمان ہی نہیں جس کے سینے میں ان کی محبت نہیں، اس کا ایمان ہی نہیں جس کے سینے میں رسول پاک کی محبت نہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ سے وابستگی آج پھر سے بڑھا لو. دنیا تمہارے تماشے دیکھنے کو کھڑی ہے، دنیا تمہیں برے انجام تک لے جانے کے لیے کھڑی ہے، لیکن چاہے پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، میرا یہ وجدان نہیں، یقین کہتا ہے اگر مصطفیٰ کے قدموں سے وابستہ ہوئے ہم چند مارے جا سکتے ہیں، توڑے جا سکتے ہیں، کاٹے جا سکتے ہیں، قید کیے جا سکتے ہیں، لیکن ایک وقت آئے گا جس کو شاعر نے کہا ہے کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا، کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا. آج تمہارا وقت ہے، ہمارا دور آئے گا انشاءاللہ. آج تمہارا وقت ہے، ہمارا دور آئے گا. تم اپنی یہ ہلکی ہلکی نلکیوں سے جو پکار کر کہتے ہو ہم ان کو کاٹیں گے ان کو کاٹیں گے، انتظار کرو، ایک دن وہ ہنٹر بھی آئے گا جس دن تمہاری گردن پر رکھ کر کے یہ کہا جائے گا تم یہ کہتے ہو ان ملاؤں کو کاٹیں گے، یہ رام رام چلائیں گے. ارے خبیثو، تمہیں پتہ نہیں، ہماری نس نس کو کاٹو، ہم اللہ اکبر ہی کہیں، اللہ اکبر کی ہی صدا لگائیں گے. تم کیا سمجھتے ہو ہم جان سے مارے جانے کے خوف میں پکار لیں گے اور ہم اپنے دین و ایمان کا سودا کر لیں گے؟ ہم تو بلال حبشی کی سیرت کو پڑھنے والے ان کے وارثین میں سے ہیں. ہم خباب بن الارت اور خبیب بن عدی کو پڑھے ہوئے لوگ ہیں. ہم خالد بن ولید کے پیروکار ہیں، ہم صلاح الدین کے پیروکار ہیں، ہم شہاب الدین کے پیروکار ہیں. ہاں، جس نام سے تم سب سے زیادہ چڑھتے ہو ہم اسی اورنگزیب کے پیروکار ہیں. الحمدللہ ایمان ہے ہمارے ساتھ، ہم بڑھ چڑھ کر کے کہیں گے، کوئی کمپرومائز نہیں. اس لیے کہ قرآن نے ہمیں یہ سکھایا ہے ہوا سماکم المسلمین، وہ اللہ ہے جس نے تمہارا نام مسلمان رکھا. تمہارا باپ نام رکھتا ہے تو فخر سے کہتے ہو میرا نام احمد ہے، میرا نام فلاں ہے. ارے میرا نام مسلمان اللہ نے رکھا ہے، اللہ نے رکھا ہے. میں اس پر کمپرومائز کیوں کہوں؟ میں اگر کہیں پر بھی ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، بازار میں بیٹھا ہوں، تخت پر بیٹھا ہوں، انشاءاللہ العزیز یہی کہا جائے گا کہ میں مسلمان ہوں، مسلمان رہوں گا انشاءاللہ العزیز. عزیزان گرامی، آخر میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے جوڑتے ہوئے دو چند نصیحتیں ضرور عرض کر جاتا ہوں. حالات اب ایسے نہیں ہیں کہ میں لمبی لمبی تقریریں آپ کے سامنے کروں، مختصر چیزوں میں تمہیں اشاروں میں سمجھا دوں. جن دو باتوں کا تذکرہ میں نے کیا، یہ جس سے انہیں سخت نفرت ہے، ان چیزوں کی طرف تم لوٹ آؤ. میرا یہ یقین ہے، اللہ کے نبی کا قول سنو،
दूसरों की बातें झूठी हो सकती हैं मगर मेरे नबी का फरमान नहीं, झूठा नहीं हो सकता। इज़ा तरकतुमुल जिहाद, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, और रज़ीतुम बिज़्ज़रा, जब तुम जिहाद को तर्क कर चुके हो और खेती बाड़ी में मसरूफ हो गए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सल्लल्लाहु अलैकुम ज़ुल्लतन, अल्लाह ताला तुम पर ऐसी जिल्लत तारी कर देगा कि वो हटेगी नहीं, हटेगी नहीं। फिर पूछा गया कब ये जिल्लत जाएगी? मेरे आका फरमाते हैं उस चीज पर वापस आ जाओ जिस चीज को तुम छोड़ के निकले थे, वहीं वापस आ जाओ। हाँ, एक बात याद रखें, जब हमारे हाथ में लकड़ी थी हम पहाड़ चढ़ रहे थे। एक पहाड़ ऐसा है जहां पर बंदर बहुत परेशान करते हैं, बहुत परेशान, लकड़ी लेकर के जाते हैं। हाजी मलंग का पहाड़ है, बहुत सारे लोग जब जियारत के लिए जाते हैं तो लकड़ी लेके जाते हैं। सफर का इत्तेफाक हुआ, लकड़ी छूट गई, बंदर परेशान करते हैं इधर उधर से, और कोई थैली खींच रहा है, कोई इधर आ रहा है, बहुत सख्त किस्म के बंदर है। फिर लोगों ने कहा कि नहीं, ये रहना जरूरी है। कहा वहां नीचे छूटी है, कहा चलते हैं वापस लेके आए, नहीं तो पूरा सफर ही सताएंगे। वापस जा करके लाना पड़ा, और जब टेक टेक करके चढ़ते थे तो बंदर वैसे ही दूर रहते थे। ये हमने उस दिन सीखा कि जब तक हमारी असल चीज हमारे पास नहीं आती ये बंदर बहुत परेशान करते हैं। मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की लाठी तुम्हारे पास हो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान होने का जज्बा तुम्हारे साथ हो, फिर देखना ये बंदर दूर से ही मुंह बिसार सकते हैं, मुंह पसार तो सकते हैं, लेकिन तुम्हें छू नहीं सकते, तुम्हें टच नहीं कर सकते। हाँ, इतनी बात है कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत कुछ नहीं देखा, बहुत कुछ, लेकिन चंद चीजें हमें हालात ने समझा दिया। पहले इतना यकीन हो सकता है कमजोर हो, लेकिन अब यकीन का दर्जा बढ़ता चला जाता है। चंद महीनों से हमारे पीछे हर ताकत लगा दी गई जांच पड़ताल के लिए, ढूंढो इसके पीछे कौन कौन सी ताकतें हैं, मेरे पीछे कहां से कहां चेकिंग कराई गई। कुछ अपने लोग भी पीछे पड़े हैं, कुछ उनके भी पीछे पड़े हैं, हर तरह के लोग ऊपर से लेकर नीचे तक स्कूटनी के लिए टीम बनाकर भेजे। देखो इसके पीछे कितनी प्रॉपर्टी है, कितनी जायदाद है, कौन कौन बैकिंग करता है, कितने सेठ लोग साथ में है, कितने नेता लोग साथ में है। 3 महीने हो गए, अब तक कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला। और उसके बाद जिस साहब ने मुझे मैसेज दिया था कि मुफ्ती साहब ये सब चेकिंग चल रही है, कौन कौन बैकिंग करता है उसको उठाया जाएगा, हमने कहा जाओ उन्हें भी मैसेज दे दो, पूरी जिंदगी तुम नाक रगड़ लोगे, नहीं मिलेगा तुम्हें। कौन बैकिंग कर रहा है, नहीं मिलेगा। अरे यहां क्या मिलेगा, हमारा तो यकीन कयामत के दिन के लिए है। ढूंढा ही करें सदरे कयामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो, जिसकी बैकिंग ताजदार मदीना की तरफ से हो। तुम 1000 कोशिश कर लो, मेरे मुर्शिद ने ये हमें दर्स दिया था, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, बलाओं को जो खुद गिरफ्तारे भला कर दें। और उनके दादा इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी ने हम सबको ये मैसेज दिया था, खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा, खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा। अब्दे मुस्तफा किसको कहते हैं, गुलाम रसूल को कहते हैं। जब तू कह रहा है मैं मुस्तफा का गुलाम हो, नबी का गुलाम हो, नबी का गुलाम जो होता है वो जंगलों के शेरों से भी नहीं डरता, इन कुत्तों से कैसे डरेगा। आला हज़रत फरमाते हैं खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा, तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।